حضرت کی بھی ایک پسندیدہ کلام ہے. سعادت کی بات سمجھتا ہوں کہ حضرت کی موجودگی میں ان کے پسندیدہ اشعار پیش کر رہا ہوں. ہم الحمدللہ آقا کے میلاد کو بھی مانتے ہیں اور مقصد میلاد کو بھی مانتے ہیں. توجہ کرنا, جب میرے آقا تشریف نہیں لائے تھے ساری کی ساری کائنات میں اندھیرا ہی اندھیرا تھا. اشعار میں پیش کرتا ہوں, توجہ سے سماعت کیجیے گا اور اگر زمین اجازت دے تو ساتھ عقیدت کا بھی اظہار ضرور کرنا ہے. شاعر کہتا ہے, زندگی آ گئی رونقیں آ گئی بزم ہستی میں کیف و سرور آ گیا. زندگی آ گئی آقا تشریف لائے, زندگی آ گئی رونقیں آ گئی بزم ہستی میں کیف و سرور آ گیا. آمینہ کا مقدر کہ آغوش میں, آمینہ کا مقدر کہ آغوش میں دونوں عالم کی آنکھوں کا نور آ گیا. زندگی آ گئی رونقیں آ گئی بزم ہستی میں کیف و سرور آ گیا. سب سے اعلی نبی کو بنایا گیا تاج ختم نبوت سجایا گیا. سب سے اعلی نبی کو بنایا گیا تاج ختم نبوت سجایا گیا. سجایا گیا ایسی تصویر محبوب کی کھینچنی, ایسی تصویر محبوب کی کھینچنی دیکھ کر سب جہاں کو سورا گیا. آمینہ کا مقدر کہ آغوش میں دونوں عالم آنکھوں کا نور آ گیا. اور سارے جلوے آقا کے انوار کے, سارے جلوے آقا کے انوار کے چاند تارے کھلونے ہیں سرکار کے. کیسے جب اشارہ ہوا میرے محبوب کا, جب اشارہ ہوا میرے محبوب کا تڑپ کر چاند ان کے حضور آ گیا. زندگی آ گئی رونقیں آ گئی بزم ہستی میں کیف و سرور آ گیا. اور سرائیکی کا ایک مقطع بہت ہی خوبصورت لکھنے والے نے لکھا ہے جناب جاوید راز صاحب نے. عید کا چاند ہے, اس سے پوچھا کہ عید کی چاند ہم تجھے دیکھ کر عید مناتے ہیں روزہ رکھتے ہیں, تو بتا تو نے عید منائی ہے کہ نہیں منائی. سرائیکی کا جملہ ہے, سنیے گا اور اپنے ایمان کو جلا بخشی گا. کیا خوبصورت لکھتے ہیں, کسی پوچھا عید دے چن کولو, کسی پوچھا عید دے چن کولو کسی تن میں عید کرائی ہے, اس آخیا میری زندگی وچ ایک اہجی رات تمائی ہے. زندگی آ گئی رونقیں آ گئی